أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مؤمنین کرام, آج ہماری بحث کا عنوان ہے کہ رفع حاجت کے احکامات کیا ہیں, پیشاب اور پاخانہ کرتے وقت کے احکام کیا ہیں. تو اس کے لیے دو باتیں بہت ضروری ہیں. نمبر ایک, سترِ عورتین, یعنی اپنی شرمگاہوں کو چھپانا. جس طرح سے عام حالت میں اپنی شرمگاہوں کو چھپانا لازم ہے, اس طرح سے پیشاب اور پاخانہ کرتے وقت بھی اپنی شرمگاہوں کو چھپانا لازم ہے. پھر دیکھنے والا چاہے اتنا چھوٹا بچہ ہی کیوں نہ ہو, جو ممیز ہو, جو اچھائی اور برائی کا فرق جانتا ہو, اس سے اور اس حد سے پھر جتنی بڑی عمر کا انسان ہوگا, پھر چاہے وہ دیوانہ ہی کیوں نہ ہو, رفع حاجت کرتے وقت بھی عام حالت کی طرح اس سے شرمگاہوں کو چھپانا لازم اور ضروری ہے. سوائے شوہر اور بیوی کے, یہ کسی بھی حالت میں ایک دوسرے کے تمام بدن کو دیکھ سکتے ہیں. ایک دوسرے سے حجاب کرنا ان کے لیے ضروری نہیں ہے. اس کے بعد دوسرا ضروری کام ہے کہ پیشاب اور پاخانہ کرتے وقت انسان کا بدن کا اگلا حصہ اور انسان کے بدن کا پچھلا حصہ کعبہ کی طرف, قبلے کی طرف نہ ہو. نہ رفع حاجت کرتے وقت رخ قبلے کی طرف ہو اور نہ ہی پشت قبلے کی طرف ہو, یہ ضروری ہے. اس کے بعد دوسرے کچھ ایسے کام ہیں جو رفع حاجت کرتے وقت بہتر ہیں, جن کو ہم کہتے ہیں کہ مستحب ہے کہ اس طرح سے یہ امور انجام دیے جائیں. ان میں سے ایک ہے کہ ایسی جگہ پر پیشاب اور پاخانہ کرنا جہاں اسے کوئی دیکھ نہ پائے, یہ بہتر ہے کہ ایسی جگہ کا انتخاب کیا جائے. اور دوسرا, باتھ روم میں داخل ہوتے وقت پہلے بایاں پاؤں اندر رکھے اور نکلتے وقت پہلے دایاں پاؤں باہر رکھے. یہ بالکل مسجد کے برعکس ہے. جب بندہ مسجد میں داخل ہو تو پہلے دایاں پاؤں اندر رکھے, اور جب باہر نکلے تو پہلے بایاں پاؤں باہر نکالے. اس کے بعد تیسری چیز جو بہتر ہے رفع حاجت کے وقت, وہ یہ ہے کہ اگر کسی کھلی جگہ پر پیشاب پاخانہ کرنا چاہتا ہو تو جہاں کرنا چاہتا ہے اسی جگہ پر پہنچتے وقت آخری قدم اس کا بایاں پاؤں ہو. اور چوتھی چیز جو بہتر ہے وہ یہ ہے کہ سورج, چاند اور ہوا کی طرف رخ کر کے یا پشت کر کے پیشاب پاخانہ نہ کیا جائے. اور اس کے بعد ہے کہ پیشاب پاخانہ کرتے وقت سر کو ڈھانپ لیا جائے, یہ بہتر ہے. اور اس کے بعد ہے, واش روم میں داخل ہوتے وقت, پیشاب پاخانہ کرتے وقت اور پانی کو دیکھتے وقت, استنجا کرتے وقت اور باتھ روم سے باہر نکلتے وقت ان کی جو مخصوص دعائیں ہیں ان دعاؤں کو پڑھنا. اور پھر فرماتے ہیں کہ پیشاب پاخانہ کرنے کے لیے بیٹھتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھنا. اور اس کے بعد پیشاب پاخانہ کرتے وقت بدن کا بوجھ اپنے بائیں پاؤں پر رکھنا. تو یہ چیزیں بہتر ہیں رفع حاجت کرنے کے وقت, اور پہلی جو میں نے بیان کی وہ دو چیزیں ضروری ہیں. مومنین, ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.